یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے بطور والد اور بطور والدہ کہ اپنے بچوں کو خود حضور کی سیرت ایک ایک گھونٹ کر کے روز پلائیں۔ ماں اگر چاہے تو بچے کو گھونٹ گھونٹ کر کے حضور کی سیرت کا سارا جام پلا سکتی ہے۔ باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ حضور کی محبت اس کے سینے میں ڈالے۔ اقبال کہاں سے کہاں گیا، آکسفورڈ تک پڑھ کے آیا، لیکن وہ کہتا ہے کہ میں نے یہ جو کچھ سیکھا ہے نا، یہ میں نے کسی یونیورسٹی کسی کالج سے نہیں سیکھا۔ نامے تو از پدر آموختم، میں نے اپنے باپ سے۔